السلام علیکم، امید کرم ان کی بس صف خیریت اسرا بومی انونو ہے شارٹ کھوار ویڈیو او اب ضروری مسئلے وبس سم شیئر کرم ان سپا شیک مشکی من اور ہے مسئلہ کہ اکشیر چھترا اور تقریبا زیادہ تر علاقے ان روین تے درپیش ہے سا سمن تے جام پتہ کی چھترا را اس پت سمن سا زیاد مسئلہ رہو شیر اس پسم ہے جدید دور دی محفوظ رہنے کی کوسی کو بچے بلیک ٹاپ ترکول یا خور کیا صاف ستھرا رہنے کی ریاستی دورو کیا کہ ٹکا پکا کچا راہ شنی ہاتھ تا نسپا جغور ہوئے اپنی مدد آپ و تحت مرمت کو ری سوزے کوسی کو قابل بہچی ہاتھی اسپا کا سسین دی مسئلہ کیا شیر کو سمن سا لٹ مسئلہ ہے کہ اسپا جگا راہ سائٹا کیا روین کی زمین شنی ہاتھ روئے تان زمین اوخ کو بچن آنے سے لائک رہار مغ کی انسانو چھترو شو یا جنگل شو یا اتے زمین اوخ کو بچے ست اوش جگو راہ جوئن زونو بین دی ہے جوئن ذہو اوہ دی کو صورت ہے رہا کو سک گالی والا انتے دی تکلیف بیان بائکا کو سک انتے دی تکلیف بیان و پیدل کو سک انتے دی انتہائی تکلیف بیان جو سمن سالوٹ مسئلہ ہے شیر کی راہ سائڈ کو اس کی زمین سے نہاتے حضرات سالانہ تان ہے پولوغن ڈنگے کو بچنے نش سائٹ پولوخ کنین راہ سائٹ پولوخ کنین تان زمین و سائٹ نکو کن راہ سالار سالو تے ترنگ باؤ گئن سو اوا ہے شارٹ ویڈیو اتے تمام روین تے درخواست کرو من کی راہ سائٹ کس کی زمین شنی اولنو ہمی جوین بو زیادہ خیال کرو ای جگہ ای سائٹ کورا جوین تان زمین تیل اور جو پولوخ کیا کہ تم پولوغن سوزے تمی سالانہ ہے تن تان زمین و سائٹ کرو اندرینی سائٹ پولوخ کیا تمی نش سائٹ راہ کیا کشیب سا زمین حس کھلا و بہچور ہمیشو بچن سالانہ نش سائٹ پولوخ کرو کیا لتمی ہے سلاز سالو ترنگ بوئی روین تے تکلیفات بنی حدیدن سا زمین دیا بات نہ بنی اے ضروری میسیج شعیب سسمان بہت شکریہ۔